مختصر طور پہ پڑھ لو لا الہ الا اللہ لا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ محمد الرسول اللہ اللہ کے سوا کوئی پکارے سننے والا نہیں اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے برحق رسول ہیں آپ کو مبارک ہو اللہ کا اسلام قبول کرنے آپ کسی طرح نماز کے اندر شامل ہو جائیں وضو اس کو کرائے ٹھیک ہے نماز کے اندر شامل ہو جائیں پہلے جمعے میں نماز کے بعد پھر ادھر بیٹھ کے چند باتیں کریں